بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس, میں ہوں غلام رسول. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہماری آج کی ویڈیو ہے بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن. آج کی ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے کہ بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کیا ہے, بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کیا ہے, بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کا ڈیوریشن کتنا ہے, مینس یہ کتنے سال کی ڈگری ہے, اور نیکسٹ ہم ڈسکس کریں گے کہ بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کا میرٹ کیا ہوتا ہے پبلک سیکٹر کے یونیورسٹیز میں, اور اس کے بعد پرائیویٹ سیکٹر کے یونیورسٹیز میں, اور اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے کہ بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کے فی پیکجز کیا ہیں, گورنمنٹ سیکٹر کے یونیورسٹیز یا کالجز ہم سے کتنے چارج کرتے ہیں, اور اس کے بعد پرائیویٹ سیکٹر میں کتنی فی ہو سکتی ہے, اور اس کے بعد سب سے اہم پوائنٹ جو ہم ڈسکس کریں گے کہ بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کی جاب اپارچونیٹی کیا کیا ہیں, جابس ایریا کون کون سے ہیں, مینس وہ کون کون سا ایریا ہے جس میں جابس آفر ہوتی ہیں, اور سیکنڈ لاسٹ نمبر پہ ہم ڈسکس کریں گے کہ بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کے بعد آپ کا سیلری پیکج کیا ہو سکتا ہے, سٹارٹنگ کتنا ہو سکتا ہے, اور کچھ تجربے کے بعد کتنا ہو سکتا ہے, اور لاسٹ نمبر پہ ہم ڈسکس کریں گے کہ بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کروانے والی پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر کی یونیورسٹیز کون کون سی ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس, اگر ہم بات کریں بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کی, تو دیکھیے ٹیکسٹائل ڈیزائن از دی پروسیس آف پلاننگ اینڈ پروڈیوسنگ آ فیبرک اپیئرنس اینڈ اسٹرکچر. اگر آسان لفظوں میں ہم بات کریں تو ایسی خاصیت جس میں مختلف شعبوں, مطلب طب, فن تعمیر, انجینئرنگ اور کھیلوں کے سامان کے لیے کپڑا تیار کیا جاتا ہے, مینز آپ یہ کہہ سکتے ہیں ایسا شعبہ جس میں طب, فن تعمیر, انجینئرنگ, کھیلوں اور اس کے بعد انسانی پہناوے کے لیے مختلف ڈیزائن دار اٹریکٹیو کلاتھ تیار کیا جاتا ہے, کپڑا تیار کیا جاتا ہے, ڈیٹ از کالڈ ٹیکسٹائل ڈیزائن. اور ڈیئر اسٹوڈنٹس, اگر ہم اس کے دورانیے کی بات کریں ڈیئر اسٹوڈنٹس, تو بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن یہ 4 سال کی ڈگری ہے, اس کے 8 سیمسٹر ہوتے ہیں, اور ہر سیمسٹر کا دورانیہ جو ہے وہ 6 ماہ ہے, اور اس کی ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کی بات کریں تو آپ کا انٹرمیڈیٹ ہونا ضروری ہے, چاہے آپ نے ایف ایس سی پری میڈیکل, پری انجینئرنگ, آئی سی ایس, آئی کوم, ڈی کوم, ایف اے, ایف اے آئی ٹی, ڈی اے ای, یا اے لیول, یا اس کے ایکول آپ نے کوئی اسٹڈی حاصل کی ہوئی 12 کلاسوں کی ایکول, تو دین آپ بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کے لیے ایلیجیبل ہیں, اور آپ کے کم از کم 50% نمبر ہونا ضروری ہے. اور اگر اسٹوڈنٹس ہم اس کے میرٹ کی بات کریں, پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر دونوں میں میرٹ ڈفرنٹ ہوتا ہے. اگر دیکھیں اس وقت اس شعبے کی طرف بہت زیادہ لوگوں کا رجحان ہو رہا ہے, پہلے کچھ ڈپلوما ہوتے تھے, لوگ ڈپلوما کر کے مطلب ان ہو جاتے تھے, اب باقاعدہ 12 کلاسز کے بعد اسٹڈی ہے, اور دن بہ دن لوگوں کا رجحان ٹیکسٹائل ڈیزائن کی طرف بڑھتا جا رہا ہے, اور جیسے جیسے ایک فیلڈ کے اندر لوگ زیادہ انٹری کرتے ہیں, لوگ زیادہ ان ہوتے ہیں, ویسے ویسے اس کی مانگ بڑھتی ہے, اور مانگ بڑھنے سے ساری بات, اگر تعلیمی سٹرکچر ہے تو میرٹ بھی زیادہ ہوگا اور فی پیکجز بھی زیادہ ہوں گے. میرٹ میں دیکھا جائے تو پبلک سیکٹر کے یونیورسٹیز میں 70% پلس رہتا ہے میرٹ, 70% سے لے کے 80% پلس تک اس کا میرٹ چلا گیا ہے, اور اگر پرائیویٹ سیکٹر کی طرف دیکھیں تو ریئر اسٹوڈنٹس آپ کے 50% یا اس سے زائد یا اس سے زیادہ نمبر ہیں, دین آپ پرائیویٹ سیکٹر کے لیے ایلیجیبل ہیں. اور نیکسٹ بات آ جاتی ہے فی پیکجز کی. ہمارا اسٹوڈنٹ جب بھی ان ہوتا ہے, سب سے پہلے وہ مڈل فیملی سے تعلق رکھنے والے لوگ دیکھتے ہیں اس یونیورسٹی کی فی کتنی ہو سکتی ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس, اگر ہم گورنمنٹ سیکٹر کی بات کریں تو گورنمنٹ سیکٹر میں 30,000 سے لے کے 50,000 اس کے درمیان میں مطلب فی پیکجز رہتے ہیں, اکثر 35-40 اس رینج میں ہوتے ہیں. اور اگر پرائیویٹ سیکٹر میں دیکھا جائے تو ڈیئر اسٹوڈنٹ 50,000 سے لے کے منیمم 80,000 پلس تک ان کا پر سیمسٹر فی پیکج ہوتا ہے. پلس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ 1 لاکھ پلس پہ بھی فی پیکج ان کے چلے جاتے ہوتے ہیں پر سیمسٹر. اور اب ہماری بات آ جاتی ہے کسی بھی ڈگری کے اندر جب انسان ان ہوتا ہے, کوئی بھی اسٹوڈنٹ ان ہوتا ہے, سب سے پہلے وہ دیکھتا ہے کہ اس کا سکوپ کیا ہوگا, کریئر کیا ہوگا, جاب اپارچونیٹیز کہاں کہاں ہوں گی, مینس وہ کون کون سا ایریا ہوگا جس میں بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کے بعد میں جاب کر سکتا ہوں. تو آئیے اسٹوڈنٹس دیکھتے ہیں امپلائمنٹ ایریا کو. آپ بی ایس ٹیکسٹائل ڈیزائن کے بعد آپ فیشن ہاؤسز میں جاب کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد آپ ٹیکسٹائل لیبورٹریز کے اندر کام کر سکتے ہیں, جاب کر سکتے ہیں, ریٹیل یا سٹورز میں کام کر سکتے ہیں, مینٹیننس اینڈ کلیننگ کمپنیز میں آپ کام کر سکتے ہیں, اس کے بعد ہوتی ہے اس کے بعد ڈائنگ اینڈ پینٹنگ فیکٹریز میں آپ کام کر سکتے ہیں, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ فرمز میں کام کر سکتے ہیں, اس کے بعد فیبرک ایکسپرٹ ہاؤسز میں جابس آفر ہوتی ہیں, اس کے بعد ٹیکسٹائل ڈیزائن ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ جو ہیں ان میں جابس آفر ہوتی ہیں,
اور بھی مطلع کے بہت زیادہ ایریاز آ جاتے ہیں کہ جس میں مطلع کے ٹیکسٹائل ڈیزائن والا اسٹوڈنٹ کام کر سکتا ہے۔ دیکھیں یہ اسٹوڈنٹ، جب ہمارے پاس طب، فن تعمیر، انجینئرنگ، کھیلوں اور اس کے بعد انسانوں کے پہننے والا اور انسانوں کے استعمال میں آنے والا، گھروں میں استعمال میں آنے والا خوبصورت کپڑے جہاں تیار کیے جاتے ہیں، بہترین ڈیزائننگ کی جاتی ہے، تو ظاہری بات ہے وہاں بہت زیادہ مانگ ہوتی ہے ایک ٹیکسٹائل ڈیزائنر کی۔ اور اب اگر ہم بات کریں اس کے سیلری پیکجز کی، تو یہ اسٹوڈنٹس، اگر ٹیکسٹائل ڈیزائن کی بات کی جائے تو اس پہ جسٹ ڈگری نہیں دیکھی جاتی، اس میں سکل، اس میں آپ کا کام، آپ کی مہارت دیکھی جاتی ہے۔ سٹارٹ میں آپ 30,000 سے لے کے 50,000 تک ارننگ کر سکتے ہیں، وہ بھی اگر آپ کے پاس ایک اچھی سکل ہے تو۔ مینز اگر آپ ٹیکسٹائل ڈیزائنر، ایک اچھے ٹیکسٹائل ڈیزائنر ہیں، تو سٹارٹ آپ کا اتنا ہے، اور جو ہی آپ کے ساتھ کچھ سال، 2-3 سال کا ٹیگ لگتا جائے گا ایکسپیرئنس کا، تجربے کا، دین آپ 1 لاکھ پلس پر منتھ ارننگ کر سکتے ہیں۔ اور اب ہم بات کرتے ہیں وہ پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر کی یونیورسٹیز کون کون سی ہیں جو BS ٹیکسٹائل ڈیزائن کی ڈگری آفر کرتی ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ 50 سے کم یونیورسٹیز ہیں اس وقت ہمارے پاکستان میں، 50 سے کم یونیورسٹیز ہیں جو ان سے پراپر انٹرمیڈیٹ کے بعد BS ٹیکسٹائل ڈیزائن کی ڈگری آفر کر رہے ہیں۔ اب دیکھیں، لیکن چند اہم یونیورسٹیز کی ہم بات کرتے ہیں جو BS ٹیکسٹائل ڈیزائن کی ڈگری آفر کر رہے ہیں، ان میں دی اسلامی یونیورسٹی بہاولپور، اس کے بعد گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد BS ٹیکسٹائل ڈیزائن کی ڈگری آفر کر رہی ہے، اس کے بعد ہے نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد، یونیورسٹی آف گجرات گجرات میں، اس کے بعد کنیڈ کالج فار وومن لاہور، اس کے بعد دی لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی لاہور، خواجہ فرید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی رحیم یار خان، اس کے بعد یونیورسٹی آف سرگودا، انڈس یونیورسٹی کراچی، سپیری یونیورسٹی لاہور، یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی مینس UMT لاہور، اقرا یونیورسٹی اسلام آباد، اور دیگر بھی پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر کی یونیورسٹی جون سی ہیں BS ٹیکسٹائل ڈیزائن کی ڈگری آفر کر رہی ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی BS ٹیکسٹائل ڈیزائن پہ، جس پہ ہم نے بات کی کہ ٹیکسٹائل ڈیزائن کیا ہوتا ہے مینز، اور اس کے ٹیکسٹائل ڈیزائن کی جب بات کی تو اس میں فن تعمیر ہے، اور طب ہے، انجینئرنگ ہے، کھیلوں کا سامان ہے، اور دیگر فیلڈز بھی آ جاتے ہیں کہ جس کے بارے میں کپڑا تیار کیا جاتا ہے، تو وہ ٹیکسٹائل ڈیزائن تھا۔ اس کے دورانیہ کی بات کی، ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کی، میرٹ کی بات کی، فی پیکجز کی، اور بیسک ہم نے اس کے امپلائمنٹ ایریا کی بات کی، وہ کون کون سا ایریا آ جاتا ہے جس کے اندر جابز آفر ہوتی ہیں، سیلری پیکجز کی بات کی، اور لاسٹ پہ یونیورسٹیز کی بات کی۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ اسٹوڈنٹس کے لیے مفید ثابت ہوئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔